अस्सलाम वालेकुम जी। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं electronics.urdu। तो आज की वीडियो में हम ये एक CRT टीवी रिपेयर करेंगे। सही हो गया जी। तो आज हम ये एक CRT टीवी है शार्प का, ठीक है जी। अगर आप यहाँ देखें शार्प का ये CRT टीवी है। तो आज हम इसको रिपेयर करेंगे और देखते हैं कि इसके अंदर किस चीज़ का फॉल्ट है। सही हो गया जी। तो इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। इसके साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि इसको प्रेस करने से यही होगा कि इसकी जितनी भी नए वीडियो मैं अपलोड करता रहूँगा, इसकी नई अपडेट आपको मिलती रहेगी। सही हो गया जी। तो चलो अब हम क्या करते हैं कि इसको चालू करते हैं। चालू करने के बाद हम इसको चेक करते हैं कि इसके अंदर प्रॉब्लम किस चीज़ का है। सही हो गया। तो अगर यहाँ पर देखें तो मैंने ये मेरे पास पावर का स्विच है, ठीक है जी, ये टीवी का है। तो मैं भी इसको पावर में लगाता हूँ, ठीक हो गया जी। और मैं इस बटन को ऑन कर लेता हूँ। तो अब अगर आप यहाँ पर देखें तो ये हमारे टीवी चालू हो चुका है। सही हो गया जी। तो हमारा टीवी चालू हो चुका है, लेकिन अगर आप यहाँ पर देखें तो ये किस तरह से लहरें आ रही हैं। सही हो गया जी। तो अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं ये किस तरह से लहरें आ रही हैं, बल्कि मैंने जो अपना रिसीवर है वो भी मैंने इसके साथ लगाया हुआ है। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखें तो लहरें भी आ रही हैं और हल्की सी इसकी पिक्चर जो है वो नज़र आ रही है। आप देखें यहाँ पर हमें हल्की सी इसकी जो पिक्चर है वो भी नज़र आ रही है। तो बहरहाल ये इस टीवी के अंदर फॉल्ट है। तो आज हम इस टीवी को रिपेयर करते हैं और देखते हैं कि इसको रिपेयर किस तरह से किया जाता है। सही हो गया जी। तो अगर आप यहाँ पर देखें तो ये मेरा रिसीवर जो है वो चालू है। सही हो गया। तो ये भी इसके अंदर फॉल्ट है। तो चलो अब हम क्या करते हैं कि इस टीवी को मैं खोलता हूँ और खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर फॉल्ट किस चीज़ का है। सही है क्या जी। तो पहले मैं क्या करता हूँ कि इसको खोल लेता हूँ जी। तो दोस्तों, अगर आप यहाँ पर देखें तो मैंने इसका जो पीछे वाला कवर है वो मैंने खोल दिया है। सही है क्या जी। तो अब मैं इस किट को बाहर निकालता हूँ। इसके जितने भी जो इजाफी वायर हैं वो मैं निकाल देता हूँ, क्योंकि हमें इसकी अभी ज़रूरत नहीं है। पहले हमें इसको चेक करना है। चेक करने के बाद ही हमें इसका पता चलेगा कि इसके अंदर फॉल्ट किस चीज़ का है। सही हो गया जी। तो बहरहाल इसमें जितने भी वायरें हैं वो मैं निकाल देता हूँ अभी। सही हो गया जी। अगर आप यहाँ पर देखें तो मैंने इसको निकाल दिया है। सही हो गया। तो अगर आप यहाँ पर देखें तो ये मैंने किट निकाल दी है। तो ये बिल्कुल किट आप देख सकते हैं, ये STR वाली किट है। इसके साथ STR लगा होता है। अगर आप यहाँ पर देखें तो ये STR लगा हुआ है इसके साथ। ठीक हो गया जी। 5453 का ये STR लगा हुआ है। 5453, ठीक है जी। तो ये इसका STR लगा हुआ है। तो इसके अंदर देखते हैं कि किस चीज़ का फॉल्ट है और आज हम इसको रिपेयर करते हैं। सही हो गया जी। तो ये अमूमन जो प्रॉब्लम आता है ये चिप के अंदर आता है मेन IC के साथ। या तो मेन IC हो सकती है, या तो फिर हमारे ये जो कनेक्टर होते हैं ऑडियो वीडियो के, इनमें को ऊपर भी हो सकता है फॉल्ट। सही हो गया जी। और इसके अंदर जो ये लगे होते हैं पेपर कंडेंसर वगैरह, इसके भी अंदर फॉल्ट आ सकता है ये वाला। ठीक हो गया जी। बराबर। तो हम इसको चेक करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर फॉल्ट किस चीज़ का है। तो अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर जो IC लगी है वो चिप IC है। तो अगर ये देखें, ये यहाँ पर चिप IC लगी है, यहाँ पर ये आप देख सकते हैं। सही हो गया जी। तो बहरहाल आज हम इसको रिपेयर करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर किस चीज़ का फॉल्ट है। सही हो गया जी। तो बहरहाल मैं अभी देखता हूँ तो इसके अंदर किस चीज़ का फॉल्ट है। सही हो गया। तो बहरहाल अब हम क्या करते हैं कि इसको मैं दोबारा चालू करके चेक कर लेता हूँ। ठीक हो गया जी। तो ये इसकी पिन है सामने वाली और ये इसकी बैक वाली पिन है। पहले हम इसकी पिनें भी चेक कर लेते हैं। अगर किसी पिन के अंदर फॉल्ट हो तो फिर हम पहले पिनों देख लें, क्योंकि पिनों की रेजिस्टेंस वगैरह हर चीज़ चेक करनी होती है। तो आप लोगों ने पहले वो चेक करना है, कोई कंडेंसर वगैरह या कोई रेजिस्टेंस वगैरह टूटी नहीं। तो वो ऊपर से आप चेक कर सकते हैं। आपको पहले ऊपर से देखना है, उसके बाद जाके आप इसको रिसर्च कर सकते हैं। ठीक है जी। इसको सर्च बाद में करें, पहले आप इसको देखें। ऊपर से आप देख लें, अगर इसमें कोई आपको खामी नज़र आ रही है, किसी पे आपको शक है
تو پہلے آپ وہ چیک کر لیں، ٹھیک ہے جی۔ تو کیونکہ یہ فالٹ عموماً اس کی آڈیو ویڈیو کیبل کا بھی آ جاتا ہے کبھی کبھار، تو بہرحال اب ہم اس کو چیک کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو یہ ہم پہلے یہ چیک کر لیتے ہیں، اگر پنوں میں یا کسی اور چیز میں فالٹ ہوتا ہے تو پہلے ہم وہ چیک کر لیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ تو بالکل اوکے ہے ہماری پنیں، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو یہ بھی پنیں اصل میں یہ اگر آپ پنیں دیکھیں تو یہ بالکل ناکارہ پنیں ہوتی ہیں، یہ اس طرح سے پنیں بالکل نہیں چلتی، تو زیادہ تر اس کے اندر بھی فالٹ آ سکتا ہے۔ اگر آپ یہاں پر اس کے ہول دیکھیں تو یہ آئی ڈی والے جو ہول ہیں یہ بالکل اوکے ہیں، اور یہ بھی آئی ڈی والا جو ہول ہے یہ بالکل اوکے ہے، اور یہ ویڈیو والا ہول ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ تینوں ہول میرے صحیح نظر آ رہے ہیں، صحیح ہو گیا جی۔ تو اس کو چیک کرنے کا آسان طریقہ یہی ہوتا ہے، اگر اس کا آپ سیدھا کریں تو اندر آپ دیکھیں تو اس کے اندر ایک وہ ہمیں پتلی سی راڈ نظر آ رہی ہے، پتلی سی ایک پٹی نظر آ رہی ہے، وہ اس کی جو ہوتی ہے وہ اس کے ہمیں بتاتی ہے کہ یہ صحیح ہے یا خراب ہے۔ اگر یہ نہیں ہوگی تو یہ آپ لوگوں نے خراب مان لینی ہے، صحیح ہو گیا جی، کیونکہ عموماً ایسے ہی خراب آتی ہیں۔ تو بہرحال اب میں کٹ کو سیدھا کر لیتا ہوں، تو میں نے ابھی کٹ کو بھی سیدھا کر لیا ہے۔ ابھی یہاں سے بھی ہم دیکھ لیتے ہیں، تھوڑا سا ہلا کے دیکھ لیتے ہیں۔ اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو یہ اس کی جو یہ پن ہے یہ اوپن ہے، ٹھیک ہے جی۔ اگر آپ یہ دیکھیں تو یہ اس کی جو پن ہے یہ اوپن ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کو سارٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ یہ بھی دیکھیں تو یہ بھی اوپن ہے، میں اگر آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں تو اگر آپ یہاں پر دیکھیں یہ یہاں سے ہل رہی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو ہمارے پنیں جو ہیں وہ یہاں سے لوزنگ ہے، بہت زیادہ لوزنگ ہے، کم بھی نہیں ہے، بہت زیادہ لوزنگ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اگر اس کے اوپر سے اگر دیکھیں ریزسٹنس وغیرہ دیکھ لیں تو وہ تو ہمیں بالکل صحیح نظر آ رہی ہے، صحیح ہو گیا جی۔ تو بہرحال اب میں کیا کرتا ہوں کہ پہلے انہوں کو سولڈنگ مارتا ہوں، سولڈنگ مارنے کے بعد میں اس کو دوبارہ آپ کو چیک کروا کے دکھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی، کیونکہ پہلے ہم اس کی سولڈنگ نکالتے ہیں اور اس کے بعد ہم اس کا فالٹ نکالیں گے، صحیح ہو گیا جی۔ جی تو دوستو اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو میں نے اس کی جو سولڈرنگ ہے وہ مار دی ہے، صحیح ہو گیا جی۔ تو میں نے انہوں کے اوپر ابھی سولڈرنگ کر دی ہے، تو اگر میں آپ کو یہاں پر دکھانے کی کوشش کروں تو یہ دیکھ لیں میں نے اس کو بھی سولڈرنگ مار دی ہے، اگر یہاں پر دیکھیں تو میں نے یہاں پر بھی اس کی سولڈرنگ مار دی ہے، صحیح ہو گیا جی۔ تو بہرحال اب ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو چالو کر کے چیک کرتے ہیں، اور چیک کرنے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اسی طرح سے ورک کرتا ہے کہ نہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو پہلے ہم اس کو چیک کر لیتے ہیں، تو اب کیا کرتے ہیں کہ اس کو چالو کرتے ہیں، اور چالو کرنے کے بعد ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ ہمارا یہ صحیح ورک کرتا ہے کہ نہیں کرتا۔ تو میں بھی کیا کرتا ہوں کہ اس کو چالو کرتا ہوں، صحیح ہو گیا جی۔ تو میں ٹی وی کو تھوڑا سا یہ کٹ کو جو ہے تھوڑا سا اندر کر لوں، کیونکہ اس کو چلانے میں ہمارا آسانی ہو جائے گی، صحیح ہو گیا جی۔ تو میں ابھی کٹ کو تھوڑا سا سیٹ کر لیتا ہوں، اور اس کی وائر جو ہے وہ میں لگا لوں پہلے، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو میں اس کی وائر لگا لیتا ہوں، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو اگر یہاں پر دیکھیں تو میں نے اس کی جو وائریں ہیں وہ بھی میں نے اس میں لگا لی ہیں، ٹھیک ہو گیا، صحیح ہو گیا جی۔ تو ابھی میں نے اس کی وائریں ساری لگا لی ہیں، تو اب ہم اس کو چالو کر کے چیک کر لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارا صحیح طرح سے ورک کرتا ہے کہ نہیں کرتا، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو اب میں اس کو چیک کر لیتا ہوں، تو اب میں کیا کرتا ہوں کہ اس کے اوپر اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو اب میں کیا کرتا ہوں کہ اس کو چالو کرتا ہوں ٹی وی کو، اور اس کو میں نے چالو کر لیا ہے۔ اب اس کا میں بٹن پریس کر لیتا ہوں، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو یہ ہمارا ٹی وی ابھی چالو ہو چکا ہے۔ تو اب ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو آڈیو ویڈیو کے دیکھ لیتے ہیں کہ ہمارا جو ڈسپلے تھا جس کا پرابلم تھا وہ بھی ہمارا سالو ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو ابھی میں کیا کرتا ہوں کہ اس کو ساؤنڈ وغیرہ اور ڈسپلے وغیرہ دے دیتا ہوں، اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو پہلے میں یہ لگا لیتا ہوں۔ تو اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو ہمارا جو پرابلم ہے وہ ابھی سالو ہو چکا ہے۔ تو اصل میں جو ہمارا پرابلم تھا وہ اصل میں ہماری جو ری سولڈنگ کا پرابلم تھا ہمارے پاس، ٹھیک ہو گیا جی۔
اصل میں ہمارا جو پرابلم تھا وہ جو آڈیو ویڈیو کی جو کیبل ہوتی ہے اس کا ریسورٹ کا پرابلم تھا، صحیح کیا؟ تو اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو میں اگر اس کی پن وغیرہ ہلا رہا ہوں تب بھی اس کا کوئی اتنا ایشو نہیں ہو رہا، ٹھیک ہو گیا جی؟ تو یہ ہمارا ٹی وی جو ہے بالکل اوکے ہو چکا ہے۔ تو اگر میں آپ کو اس کی مینیو وغیرہ چیک کروا لوں تو اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو اس کے مینیو وغیرہ بھی کلیئر آ رہے ہیں، صحیح ہو گیا؟ تو یہ میری ویڈیو آپ کو کیسے لگی؟ امید کرتا ہوں کہ یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو پلیز آپ لوگ میری اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے لیے جلد حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔